बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फरिया अजीज ऑफिशियल। कुछ आपको अहम बात दिखानी है, बल्कि एक ही स्टोरी है और मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ी स्टोरी है। मैंने पहले भी एक व्लॉग आपसे शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बागराम एयर बेस की जो अमरीकी फ़ौज है उनके इनखला के बारे में बताया था और बागराम एयर बेस की इम्पोर्टेंस भी बताई थी। जैसा कि अक्सर हम ये देखते हैं कि अखबारात के अंदर एक तस्वीर होती है और उसके नीचे लिखा होता है बिला तबसरा। तो ये जो ख़बर है ये भी इसी किस्म की ख़बर है कि आप उसको समझ लें कि इस पर कुछ ज़्यादा तबसरे की ज़रूरत नहीं है। माजी में और अभी आप उसको कंपेयर करें तो आपको खुद ही नज़र आ जाता है कि हुआ क्या है। ख़बर ये है जी, US लेड बागराम विदाउट टेलिंग न्यू कमांडर। अफ़गान ऑफिशल्स ने ये कहा है कि US ने बागराम एयरबेस बगैर बताए खाली कर दिया। Before the Afghan army could take control of airfield, looters ransacked barracks and rummaged through storage tents. The United States left Afghanistan's Bagram airfield after nearly 20 years, इस रिपोर्ट में लिखा है, by shutting off the electricity and slipping away in the night without notifying the base's new Afghan commander, who discovered the Americans' departure more than 2 hours after they left. This is what Afghan military officials said. The US announced on Friday it had completely vacated its biggest airfield in the country in advance of a final withdrawal by the end of August of all but few hundred US troops from Afghanistan. We heard some rumors that Americans had left Bagram, and finally by 7 in the evening we understood that it was confirmed that they had already left Bagram. General Mir Asadullah Kohistani, Bagaram's new commander, told the Associated Press. Afghanistan's army showed off the sprawling airbase on Monday, allowing journalists to visit the heavily fortified compound. ये है जी खबर। अब इस खबर का जो इम्पैक्ट है वो बहुत बड़ा है। हमारे पड़ोस अफगानिस्तान में इस वक्त अफरा तफरी की सूरत हाल है। अमरीकी अफवाज का इनखला तेज़ी से जारी है। अफगान हुकूमत बेबस और लाचार दिखाई दे रही है। तालिबान तेज़ी से अफगानिस्तान की मुखालिफ अज़ला पर कब्ज़ा करते चले जा रहे हैं, जबकि अमरीकी अफवाज बहुत ही जल्दी में अफगानिस्तान से निकल रही हैं और उन्हें इतनी उजलत है कि बागराम एयर बेस को अमरीकी फ़ौज ने किसी को बताए बगैर रात के अंधेरे में चोरों की तरह खाली कर दिया। अल जज़ीरा की जो खबर मैंने आपसे शेयर की है इसका तर्जुमा भी देख लें। तर्जुमा ये कह रहा है कि अमरीकी फ़ौज ने 20 बरस बाद जब बागराम का फ़ौजी अड्डा छोड़ा तो उन्होंने बिजली बंद करके रात की तारीकी में फ़िज़ाई अड्डे के नए अफ़गान कमांडर को बताए बगैर ऐसा किया और उन्हें इस बारे में अमरीकी अफवाज के जाने के कई घंटों के बाद पता चला। जनरल मीर असदुल्लाह कोहिस्तानी, जो बागराम के नए अफगान फोर्सेस के कमांडर हैं, उन्होंने ये बताया है कि अमरीकी अफवाज ने बागराम के फ़ौजी अड्डे को सुबह 3 बजे छोड़ा है और अफगान फ़ौज को इस बारे में कई घंटों बाद खबर हुई। हमने ऐसी अफवाहें सुनी कि अमेरिका ने बागराम छोड़ दिया और आखिरकार सुबह 7 बजे तस्दीक कर सके कि उन्होंने बागराम को वाकई छोड़ दिया है। अफगान फ़ौज की जानिब से फ़िज़ाई अड्डे का इंतज़ाम संभालने से कबल ये अड्डा डाकुओं की छोटी सी फ़ौज के रहमो करम पर था, जिन्होंने बैरकों में लूट मार शुरू कर दी और फिर गोदामों तक वो पहुंच गए, जिसके बाद बिलाखिर उन्हें यहाँ से निकाला गया। एक तो अमेरिका से ये सवाल ज़रूर है कि रात की तारीकी में अंधेरे में आपको जाने की क्या ज़रूरत थी। नज़र यही आ रहा है कि अब अमेरिका की प्रायोरिटी अफ़गानिस्तान नहीं है। इसका अंदाज़ा प्रेसिडेंट जो बाइडेन के उस सवाल के जवाब में हो सकता है जहाँ पर उन्होंने क्लियरली कह दिया कि अफ़गानिस्तान की बातें छोड़ें, कोई और बात करें, और बड़ी अच्छी अच्छी बातें, क्रिसमस आ रही है और मामलात हैं, लेट्स टॉक अबाउट दैट, इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट। अफगानिस्तान इज़ नॉट important for United States. In fact, it's so unimportant that they don't even want to be reminded of that. It's so unimportant that if somebody asks this question to the President of USA, he wants to talk about something more convenient, something easy, something that can bring him in this celebration mode, because Afghanistan does not remind them of celebration. So ये बात तो अब तय हो गई कि ये कोई अच्छी खबर नहीं है, कोई अचीवमेंट इस तरीके से नहीं हुई अमेरिका की। दूसरी तरफ तालिबान की पेशकदमी तेज़ी से जारी है। अफ़गान फोर्सेस उनसे लड़ने की हिम्मत ही नहीं रखते, इसलिए जैसे तैसे तालिबान आगे बढ़ रहे हैं, अफ़गान फ़ौजी बग़ैर किसी मुज़ाहमत के बस वो हथियार डाले जा रहे हैं, कोई वहाँ पे मुज़ाहमत नहीं है।
ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بدخشاں کے بیشتر علاقے اب طالبان کے قبضے میں آ چکے ہیں. کچھ دن پہلے ہمیں محمود جان بابر صاحب نے وہاں کے لوکل جو رپورٹرز ہیں ان سے پوچھ کر بھی یہی بات بتائی تھی. ابھی بھی یہ اطلاعات ہیں افغان فوجی فرار ہو کر تاجکستان میں پناہ لے چکے ہیں. اب یہ بات بھی میں آپ کو بی بی سی کی سٹوری سے بتاتی ہوں. بی بی سی یہ کہہ رہے ہیں کہ افغان طالبان کی جانب سے سرحدی علاقوں میں افغان فورسز پر حملوں اور تشدد کی کارروائیوں کی وجہ سے افغان حکومتی فورسز کی 1000 سے زیادہ اہلکار سرحد پار کر کے تاجکستان میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے ہیں. تاجکستان کی قومی سلامتی کمیٹی کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا ہے کہ افغانستان اور تاجکستان کے سرحدی علاقے یعنی جو بارڈرز ہیں افغان فورسز اور طالبان میں ہونے والی جھڑپوں کے بعد فورسز کے اہلکار جانیں بچانے کے لیے پسپائی اختیار کر کے سرحد پار کر کے تاجکستان میں داخل ہو گئے ہیں. افغان طالبان نے سرحدی صوبے بدخشاں کی مرکزی سرحدی راہداری کے علاوہ متعدد علاقوں کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے، جبکہ دوسری جانب تاجک انتظامیہ افغان پناہ گزینوں کی ممکنہ آمد کے لیے تیاریاں کر رہی ہے. یعنی ان کو پتہ ہے کہ اب یہ لوگ آئیں گے. اب کیا ہے مسئلہ پاکستان کا ہے. پاکستان میں بھی بڑی تعداد میں مہاجرین کی آمد کا اندیشہ ہے. پاکستان ابھی تک اس کی 80 کی دہائی میں جو معاملات ہوئے تھے اس کے نتائج بھگت رہا ہے. ہم نے یہ کہا ہے ہمارے لیے مشکل ہوگا، بوجہ سنگین مسائل کا باعث بنے تھے یہ لاسٹ ٹائم جب آ گئے تھے ریفیوجیز. اور یہاں تک کہ پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا تھا کہ میں اپنا بارڈر بند کرنے کی کوشش کروں گا. وزیر اعظم اس بارے میں پہلے ہی خبردار کر چکے ہیں. اس حوالے سے ڈان اخبار نے جو لکھا ہے وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. انہوں نے لکھا کہ اس مرتبہ اسلام آباد افغان مہاجرین کے لیے اپنی سرحد کھولنے کے حق میں نہیں ہے، اور اگر حالات کے ہاتھوں مجبور ہوا تو پاکستان ایرانی ماڈل کو زیر غور لائے گا. اب ایرانی ماڈل کیا ہے اس کو بھی ذرا غور سے دیکھیے. اقوام متحدہ کے ہائی کمیشن برائے مہاجرین کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران میں 8 لاکھ افغان مہاجرین موجود ہیں. 8 لاکھ. وہ سب 1980 کی دہائی میں ایرانی سرحدی علاقوں میں آئے، یہاں پہ رہنے لگے، گاؤں میں رہ رہے تھے. تو ایرانی حکومت نے انہیں شہروں اور قصبوں میں آباد نہیں ہونے دیا، اس سے روک دیا تھا. ایک سینئر سرکاری عہدیدار نے تصدیق کی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اتوار کی شام ایوان کے نو منتخب صدر ابراہیم رئیسی سے ٹیلی فونک گفتگو کے دوران یہ مسئلہ اٹھایا تھا. وزیر اعظم نے افغانستان میں بگڑتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے کہ ان کی منفی نتائج پاکستان اور ایران دونوں ہی ممالک کے لیے یکساں ہوں گے. افغانستان سے متعلق جو انہوں نے گفتگو کی اس کے دوران دونوں فریقین نے ایرانی ماڈل پر کام کرنے کا اتفاق کیا. یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وزارت داخلہ، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اور جو بھی ریلیونٹ ادارہ ہے وہ تمام محکمے اور ان کے عہدیدار ان تمام کے پر مشتمل ایک اعلیٰ سطح کی ٹیم بنائی جائے گی، اور ماڈل کے جو طریقہ کار ہے ان کو سٹڈی کر کے اس کو کامیاب طریقے سے نافذ کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے. جو پہلے ہم نے بالکل اوپن آرمز رکھی تھی فار دا ریفیوجیز، وہ ابھی اس وقت پاکستان کرتا ہوا تیار نظر نہیں آ رہا. سو اگین آئی لائک ٹو ریمائنڈ یو کہ مسلسل happenings are taking place across the border. امریکہ اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر رہا ہے، اور یہ بات پہلے مذاق میں کہی جاتی تھی کہ امریکہ رات میں ہی حملہ کیا تھا اور رات ہی کے اندھیرے میں نکل جائے گا. اس وقت جو یہ بات کہتا تھا اس کا مذاق اڑایا جاتا تھا. شاید ہم لوگ بھی مذاق اڑانے والوں میں سے تھے، لیکن آج یہ واقعہ ہو گیا ہے. So until my next video, take care of yourself.